اس کے بعد یہ بتایا گیا کہ یہاں پابندی لگا دی گئی ہے جو لوگ اسلام لائے ہیں ان کے لیے, کہ یہاں جو ہم کہیں وہ کر لو, جنت میں آؤ جو تم کہو گے وہ ہم کر لیں گے, لہم فی ہم عائشہ ہوں, جیسا تم کر رہے ہو یہاں, یہاں ہم جو کہیں وہ تم کر لو. اللہ فرماتا ہے یہاں ہم جو کہیں وہ کر لو تو ہمارے ہاں آؤ جنت میں, لہم فی ہم عائشہ ہوں, جو تم کہو گے وہ ہم کر دیں گے.